नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज सरकार गरीब नवाज के अजमेर शरीफ पहुंचने तक के बाद का वाक़या बयान कर रहे हैं। सरकार गरीब नवाज अजमेर शरीफ पहुंच गए हैं और जो औलिया मस्जिद आज की तारीख में कहलाती है उस मुकाम पर आपने क़याम किया था। इससे कबल जो जो वाक़यात रास्ते में गुज़रे उनका बयान ये है कि सरकार गरीब नवाज को तकरीबन 12 साल से 14 साल के बीच में का अरसा यहाँ पहुँचने में लगा। कई किताबों में 12 साल, 13 साल, 14 साल का जिक्र है। चूँकि उमर खाबर रास्ते थे, पगडंडी थी नहीं, कुतुबनुमा था नहीं, और किस तरफ जाना है ये पूरा मालूम नहीं था। कोई पूरब में भेजता था, कोई पश्चिम में भेजता था, कोई कहता इधर चले जाओ, कोई कहता उधर चले जाओ। रास्ते में ऐसे कई वाक़यात आए, खड़े खड़े पहाड़ों की चट्टानों पर और फिर पहाड़ की नोक तक पहुंच गए, फिर वापस उतर कर नीचे आना हुआ। खैर वो लाहौर और लाहौर से अजमेर शरीफ पहुंच चुके थे। अजमेर शरीफ जब आए तो मैंने पिछली बार बताया था कि चारों तरफ घूम कर देखा तो वो पहाड़ जो थे अनार के फूल की शक्ल में कटे हुए लग रहे थे, जो ख्वाब में आपको बताया गया था। तो आपने देखा कि ये मकाम है जहाँ मेरे को पहुँचना था। आपने एक चबूतरा बना हुआ था, उस पर बैठ कर के 2 रकात नमाज शुक्राना अदा की। या अल्लाह पाक, मेरे को जो मकाम बताया गया था, तेरा लाख लाख शुक्र है कि मुझे उस मकाम पर पहुंचा दिया। 2 रकात नमाज नफिल अदा करके और अपने साथियों के साथ कुछ आराम फरमा रहे थे। इतने में राजा के लोग आए और आकर आपसे कहा कि भाई आप यहाँ से उठिए, यहाँ राजा के ऊँट बैठते हैं। तो आपने कहा हम इंसान हैं, थके हुए आए हैं, और आप भी और हम भी मिलकर बैठ जाते हैं और ऊँट भी बैठ जाएंगे। और वो बैठे, माने नहीं, और कहना आपको जाना पड़ेगा उठ करके, क्योंकि यहाँ तो सिर्फ राजा के ऊँट बैठते हैं। राजा के ऊँट उस ज़माने में गल्ला लेकर के आते, अनाज वगैरह खाने पीने की चीज़ें, क्योंकि ताहरागढ़ पहाड़ पर शहर था और सरकार गरीब नवाज जिस मकाम पर थे वो एक जंगल था। राजा ने इस जंगल के अंदर चारों तरफ से शेर, बिच्छू, अजदे, सांप, जहरीले जानवर छोड़ रखे थे, ताकि उसके सल्तनत पर, उसकी हुकूमत पर, जो तारागढ़ पहाड़ है उस पर कोई अचानक हमला ना करे, कोई मुखबरी ना करे, कोई जासूसी ना करे। क्योंकि अब ये मैदान था और यहाँ थोड़ा सब्जा था, हरियाली थी, इसलिए आप आराम करने लग गए। राजा के आदमी ने बहुत बदतमीजी की कि नहीं, आपको यहाँ से उठकर जाना पड़ेगा। तो आपने कहा अच्छा भाई, आप लोग जिद कर रहे हो तो मैं जाता हूँ और आपके ऊँट बैठे रहेंगे। ये कहकर आप आना सागर पहाड़ के वहाँ चले गए। एक पहाड़ी आना सागर के पास में, उसकी आज की तारीख में सलार मसूद गाजी का चिल्ला कहलाता है, वो आना सागर से ऊपर है। वहाँ एक गुफा बनी हुई थी, उसमें आप जाकर क़याम फरमाए। अब ऊँटों को यहाँ से उठाकर ले जाने का वक्त आया तो ऊँट उठते ही नहीं थे। उसके जो मालिक थे वो मार मार कर थक गए और वो उठते नहीं थे। बहुत परेशान हुए, फिर आपस में सलाह मशवरा किया कि भाई वो एक तुर्क आए थे, एक बुजुर्ग आए थे, उन्हें हमने बदतमीजी करी। वो बोल कर गए थे कि ऊँट बैठेंगे, हम जाते हैं। तो ऊँट बैठे हैं, उठ नहीं रहे हैं। चलो उनसे चलकर माफ़ी मांगे, शायद हमारे ऊँट उठ जाए। फिर ये लोग सरकार गरीब नवाज के पास आना सागर की पहाड़ी पर गए और माफ़ी मांगी कि हमारी गलती खता को माफ़ कर दो। राजा जालिम हमें मारेगा, हम बेकसूर हैं, हमारी खताओं को माफ़ कर दो। इसमें गल्ला है, अनाज है, लोगों को पेट भराई होगी, वो सब भूखे मरेंगे। तो आप रहम दिल थे, आपने भी सुना कि लोगों को खाने की पीने की चीज़ें हैं, तो आपने कहा जाओ, तुम्हारे ऊँट उठ जाएंगे। जब वो यहाँ आकर देखा उन्होंने औलिया मस्जिद के पास, तो वो ऊँट उठ गए थे। ऊँटों को लेकर पहाड़ पर चले। देर हो गई। राजा ने पूछा कि भाई इतनी देर क्यों लगी? तो उन लोगों ने बताया कि इस तरीके से तो जादूगर बुजुर्ग आए थे, जहाँ ऊँट बैठते थे वहाँ वो लोग बैठे थे, हमने उनको उठाया। तो उन लोगों ने कहा कि ऊँट बैठेंगे और चले गए। अब ऊँटों को उठाने का वक्त आया तो ऊँट उठते नहीं थे। हमने जाके माफ़ी मांगी, फिर वो ऊँट उठे और हम लेकर आए। राजा ने फौरन बताया कि वो किस शक्ल सूरत का आदमी है जो आए हैं।
انہوں نے بتایا داڑھی ہے اور عربی چوگا پہنے ہوئے ہیں. ایک وزیر کو بولا فوٹو لے کر آؤ، وہ فوٹو دکھلایا کہ اس شکل کے آدمی ہیں، تو ان لوگوں نے وہاں بولا ہاں اس شکل کے آدمی ہیں. اب بے چینی ہوئی راجا کو، کہنے میری حکومت تک پہنچ گئے. اب یہ ان کی روحانیت تھی کہ ان کو سرحد پار کر کے آئے، کسی نے دیکھا نہیں، جبکہ راجا کا تو حکم تھا کہ آپ جو ہے ان کو زندہ یا مردہ لے کر آئیں. پر کسی فوجی نے ان کی طرف دیکھا نہیں، ان کو نظر ہی نہیں آئے. اب آنا ساگر کے وہاں آپ قیام فرما رہے ہیں، ان لوگوں نے بتایا کہ وہاں رہتے ہیں وہ، اور وہاں پر سے تالاب سے پانی وغیرہ بھی لے رہے ہیں، اور تمام لوگ وہیں رہ رہے ہیں. راجا نے فوج کو حکم دیا جاؤ چاروں طرف سے تالاب کو گھیر لو اور ان کو پانی مت لینے دو. خیر وہ فوج آ کر کھڑی ہو گئی، پانی لینے کی منع دی ہے. سرکار غریب نواز نے اپنے بھائی خواجہ فخرالدین پردیسی کو بھیجا کہ جاؤ پانی لے کر کے آؤ. جو خادم میں خاص بھی تھے، بھائی بھی تھے، پیرزاد بھائی بھی تھے، ماموزاد بھائی بھی تھے، ان کو پانی لینے کے لیے بھیجا. تو فوج نے کہا تمہارے لیے پانی نہیں ہے، یہ راجا کا حکم ہے کہ تمہیں پانی نہ لینے دیا جائے. آپ نے آ کر سرکار غریب نواز کو بتایا کہ وہ پانی کی منع کرتے ہیں، کہتے ہیں آپ لوگوں کے لیے پانی نہیں ہے. اس وقت سرکار غریب نواز کو طیش آیا یا جلال آیا یا غصہ آیا، جو بھی سمجھیں، تو آپ نے یہ واقعہ سن کر کہا این کربلا نیست، یہ کربلا نہیں ہے، یہ محرم کی 10 تاریخ تھی، عاشورے کا دن تھا. تو آپ نے اس طریقے سے کہا این کربلا نیست. آپ کو جلال میں اس طریقے کے لفظ سنے، اور کہا یہ کاسا لو اور جا کر دور کھڑے ہو جانا اور کہنا ہے پانی تجھے خواجہ پیا نے بلایا ہے. جب خواجہ فخرالدین گئے اور جا کر کے وہ کاسا دور سے رکھ کے کھڑے ہو گئے اور کہا ہے پانی تجھے خواجہ پیا نے بلایا ہے، وہ سارے آنا ساگر کا پانی ایک کاسے میں سکڑ گیا. ایک کاسے میں، ایک برتن میں جو مٹی کا تھا اس میں آ گیا. اب یہ واقعہ میں آپ کو یہاں بتا دوں کہ حضرت امام حسین علیہ السلام پانی کے محتاج نہیں تھے، پانی ان کا محتاج تھا. ان کی اولادوں کے اندر یہ قوت تھی کہ پانی ان کے غلام ہیں، ان کے کہنے سے کم ہوتا ہے اور بڑھتا ہے. اتنے بڑے تالاب کا پانی ایک کاسے میں آ گیا. تو لوگ یہ سمجھ لیں کہ امام حسین علیہ السلام کو پانی کی درکار نہیں تھی، پانی کو آپ کے ہونٹوں کی درکار تھی. خیر وہ پانی جب آ گیا، لوگوں میں ترائی مچ گئی، لوگ پیاسے مرنے لگے. اور صرف آنا ساگر کا پانی نہیں آ گیا، بلکہ 40 کوس دور تک جتنے تالاب، ندی، نالے، جھرنے، کنویں، باوڑیاں تھیں، سب میں پانی سوکھ گیا. یہاں تک کہ مویشیوں کے اور ماؤں کے تھنوں میں دودھ سوکھ گئے. لوگ بچے پیاسے مرنے لگے، دودھ پینے کے لیے نہیں تھا. ترائی مچ گئی، اور لوگ جو ہے آپ کے پاس بھاگے ہوئے آئے اور آ کے کہا حضور ہماری خطاؤں بے ادبی کو معاف کر دو. حضور غریب پرور ہمارے راجستھان کا ایک لینگویج ہے. آپ کسی دیہات گاؤں میں جائیں گے تو آپ کی تعظیم عزت کریں گے تو لوگ کہیں گے حضور غریب پرور، کھما گڑی، یعنی حضور غریب پرور. تو اسی وقت غریب نواز آپ کا نام پڑ گیا. لوگوں نے کہا حضور غریب پرور ہم بے قصور ہیں، اور راجا نے آپ کا پانی بند کیا ہے، تو راجا سے آپ بات کریے، ہم کو کیوں بے قصور لوگوں کو مار رہے ہیں اور پیاسا مار رہے ہیں، اور مویشی بھی مر رہے ہیں، بے زبان جانور بھی مر رہے ہیں، لہٰذا معاف کرو ہمیں. تو سرکار غریب نواز کو اس بات پر رحم آیا. آپ کی کرم کرنے کی جو عادت تھی اس کے مطابق آپ نے اپنے بھائی کو کہا جاؤ یہ پانی چھوڑ دو. جب آپ نے پانی چھوڑ دیا تو 40 کوس دور تک جتنے تالاب، ندی، نالے، جھرنے تھے سب بھر گئے. اگر آنا ساگر کا پانی سوکھا تھا تو جو فوج پیاسی مر رہی تھی، پاس میں پشکر تھا، وہاں پانی پی لیتے. یہاں پاس میں فائی ساگر ہے اور بھاؤتی کی ندی بہتی ہے جو 10 8 5 کلومیٹر کی دوری پر ہے. اگر فوج پیاسی مر رہی تھی تو پانی وہاں جا کے پی لیتی، پر ایسا نہیں ہوا، بلکہ 40 کوس دور تک جتنے بھی تالاب، ندی، نالے، جھرنے، کنویں، باوڑی سب سوکھ گئے، اور ماؤں کے اور جانوروں کے تھنوں میں بھی دودھ سوکھ گئے. اس لحاظ سے لوگوں میں ترائی مچ گئی، اور لوگوں نے کہا حضور غریب پروار ہمیں معاف کر دو. اور اسی وقت آپ کا نام غریب نواز پڑ گیا. لوگ کہتے ہیں کہ اپنے آپ ہی نام پڑ گیا غریب نواز، اپنے آپ نہیں پڑ گیا، لوگوں کی پکار تھی یا غریب نواز، اس لیے آپ کا نام غریب نواز ہو گیا. اس کے بعد
پانی چھوڑ دیا اور آپ وہاں رہنے لگے۔ اسی دوران کئی قسم کے جادو کے حملے کیے۔ بتایا جاتا ہے کہ 52 حملے جادو کے کیے جے پال جوگی جادوگر نے۔ اس کی تفصیل ہم آگے انشاءاللہ بیان کریں گے۔ السلام علیکم۔